अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल विचो स्टडी क्रिएटर्स। इस वीडियो में हम EDU 410 के असाइनमेंट नंबर 1 का सॉल्यूशन आपके साथ शेयर करेंगे। सॉल्यूशन शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए जो क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट्स हैं वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो इंस्ट्रक्शंस आप लोग देख लें कि वही जो सेम इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो हमारी हुआ करती हैं हर असाइनमेंट में। प्लेजरिज्म इशू ना आए, आपका लेट असाइनमेंट एक्सेप्ट नहीं होगी। उसके बाद आपकी कोई भी ईमेल के थ्रू जो असाइनमेंट आप सबमिट करवाएं वो भी एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। और उसका फ़ॉन्ट कलर जो है असाइनमेंट का वो ब्लैक होना चाहिए और उसका 12 साइज होना चाहिए। और उसके बाद फ़ॉन्ट जो है वो टाइम न्यू रोमन होना चाहिए। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 1 में देखें तो व्हाट आर द चैलेंजेस यू फेस व्हाइल लर्निंग अ सेकंड लैंग्वेज एंड हाउ टू ओवरकम देम, मेंशन एनी 5 चैलेंजेस। अब इस क्वेश्चन में आपने क्या करना है कि आपने 5 चैलेंजेस बताने हैं जो सेकंड लैंग्वेज लर्न करते हुए हम फेस करते हैं और उनको किस तरह से हम ओवरकम कर सकते हैं, यानी किस तरह से हम उनको जो है वो ठीक कर सकते हैं। तो इसके टोटल 10 मार्क्स हैं। टोटल असाइनमेंट आपकी 20 मार्क्स पे है और जिसका सिलेबस आपको लेक्चर्स 1 to 9 टॉपिक 1 to 53 तक जो है वो दिया गया है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 में देखें, इस लैंग्वेज एक्विजिशन इनेट और लर्न बाय द एनवायरनमेंट, जस्टिफाई द स्टेटमेंट एंड गिव एट लीस्ट 2 रेलिवेंट एग्जांपल्स। अब इसमें क्या करना है, हमने लैंग्वेज एक्विजिशन इनेट है या लर्नड है इन्वायरमेंट के थ्रू, तो हमने ये इसको जस्टिफाई करना है इस स्टेटमेंट को और हमने 2 रेलिवेंट एग्जांपल्स भी देनी है। ठीक है जी। मार्किंग देखें तो किस तरह से की जाएगी। अगर आप कंप्रिहेंसिव एक्सप्लेनेशन देते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में तो उसके आपको 8 से 10 मार्क्स मिलेंगे, यानी आप कंप्लीट 5 चैलेंजेस जो है ना वो मेंशन करते हैं और उनके जो पॉसिबल सॉल्यूशंस होते हैं ओवरकम करने के वो भी आप सही देते हैं तो 8 से 10 के दरमियान आपको मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 में। उसके बाद अगर आप सिर्फ 2 चैलेंजेस जो हैं वो देते हैं और आप जो है और इसको एक्सप्लेन करते हैं 2 चैलेंजेस को, तो 5 से 7 मार्क्स जो है ना वो आपको मिलेंगे। ठीक है। अगर आप जो है आंसर डिटेल में नहीं लिखते हैं और रेलिवेंट नहीं लिखते तो आपको 0 से 4 मार्क्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। यानी ओवरऑल अगर आप देखें तो आप किस तरह से जो है अच्छे मार्क्स ले सकते हैं जब आप ये काम करेंगे। ठीक है, ये वाला काम करने से आपको जो है अच्छे मार्क्स मिलेंगे। यानी आपने 5 की 5 चैलेंजेस को अच्छे से एक्सप्लेन करना है और उसके जो पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं वो भी हमने बताने हैं। ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की देखें तो उसमें आर जस्टिफिकेशन ऑफ रेलिवेंट स्टेटमेंट। अब जो रेलिवेंट स्टेटमेंट के मुताबिक जो हम जस्टिफिकेशन देंगे उससे हमें 8 to 10 मार्क्स मिलेंगे, जिसके साथ हम एग्जाम्पल भी रेलिवेंट दें तो उन जस्टिफिकेशन देने के जो है वो 5 to 7 मार्क्स मिलेंगे। और जब अगर हम आंसर डिटेल में नहीं लिखेंगे या अनरेलिवेंट लिखेंगे तो हमारा क्या होगा, 0 to 4 मार्क्स जो है ना वो हमें दिए जाएंगे। ठीक है, ये तो मार्किंग स्कीम थी। तो नेक्स्ट देखते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियोस असाइनमेंट्स के अपलोड हों, क्विज़ेस की या GDBs की, उनका सोल्यूशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। ये असाइनमेंट सोल्यूशन जो है ये आप लोग जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है इस वीडियो का, वहाँ से आप लोग ले सकते हैं। यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर 1 का सोल्यूशन है। यहाँ पे मैंने 5 जो प्रॉब्लम्स हैं वो लिख दी हैं और जो ये बुलेट्स मैंने यूज़ की हैं इसमें उनका जो सोल्यूशन है वो भी प्रोवाइड कर दिया है। ठीक है, ये वाला ये प्रॉब्लम और देन जो है ये सोल्यूशन। ठीक है, देखते हैं फर्स्ट प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पे ग्रामर एंड सिंटैक्स। ग्रामर की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है सेकंड लैंग्वेज में अगर हम एक्वायर कर रहे हैं, यानी अगर हम कोई सेकंड लैंग्वेज सीख रहे हैं, जैसे हम इंग्लिश सीख रहे हैं तो हमारी नेटिव लैंग्वेज क्या है, उर्दू है, और उसके हमारी जो सेकंड लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। तो उसको हम सीखते हुए उसकी ग्रामर को, उसके सिंटैक्स को समझने में हमें डिफ़िकल्टीज आती हैं। तो सबसे पहली प्रॉब्लम ये हो गई। सेकंड नंबर पे टोन और प्रोनाउंसिएशन की प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि बहुत से वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसको हमें प्रोनाउंस करना नहीं आ रहा होता। तो इसमें टोन और प्रोनाउंसिएशन की जो प्रॉब्लम है वो भी स्टूडेंट्स जो हैं वो फेस करते हैं। ठीक है, इसको हम किस तरह से ओवरकम कर सकते हैं। हम अगर नेटिव स्पीकर्स के पे जो मतलब उनका बोलने का अंदाज है उस पर अटेंशन दें, डेली एक्सरसाइज करें यानी डेली प्रैक्टिस करें। ठीक है, उसके बाद हम क्या करें, इस उनके टून को जो है ना वो रिप्रोड्यूस करने की कोशिश करें, यानी उनके टून के उनके लहजे को अपनाने की कोशिश
کوشش کریں. تو اس طرح سے جو ہے نا وہ ہم اپنی ٹون اور پروننسیشن کو ٹھیک کر سکتے ہیں. تھرڈ نمبر پہ ہے فلوئنسی اینڈ امپرووائزیشن. فلوئنسی اینڈ امپرووائزیشن میں کیا کریں گے ہم جو ہے ہمیں کیونکہ فلو نہیں ہوتا ہمارا اس میں فلوئنٹ نہیں ہوتے ہم, ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری یہ نیٹو لینگویج تو ہے نہیں, تو اس کو ہم سمجھنے کے لیے سیکھتے ہیں اور سیکھ کے ہم کیا کرتے ہیں اس میں فلوئنسی لانے کے لیے ہم کیا کریں گے کہ ہم نیٹو اسپیکر سے انٹریکٹ کریں گے, یعنی ان سے بات چیت کریں گے اور ان کی اپنی ڈیلی لائف میں ان لینگویجز کو, سیکنڈ لینگویج کو یوز کریں گے, جو بھی لینگویج آپ ایکوائر کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم موویز یا میوزک سن کے یا بکس ریڈ کر کے یا کوئی نیو آئٹمس جو ہیں ان کو جو ہے ٹارگٹ کر کے ہم اس طرح سے ڈیلی ایکٹیویٹیز میں اس لینگویج کو شامل کر کے فلوئنسی کریٹ کر سکتے ہیں. 4 نمبر پہ ہے انسفیشینٹ کانفیڈنس اینڈ لینگویج اسٹریس. اب اس میں کیا کہ کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ ہمیں انگلش تو آتی ہے, جیسے موسٹ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو انگلش تو آتی ہے, لکھنی بھی آتی ہے, بولنی بھی آتی ہے, لیکن وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوتے, یعنی کسی کے سامنے وہ فریکوینٹلی بول نہیں سکتے, ٹھیک ہے. وہ انزائٹی فیل کرتے ہیں, اسٹریس فیل کرتے ہیں لینگویج کو یوز کرتے ہوئے اپنی ڈیلی لائف میں. 5 نمبر پہ دیکھیں تو کلچر کانٹیکس اور اویئرنیس ہے, یعنی ہمیں لینگویج اور کلچر جو ہے وہ انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہیں, تو ہمیں کلچر کے بارے میں جو ہے نا وہ اویئرنیس نہیں ہوتی ہے, یعنی ہم اس لینگویج کے کلچر کے بارے میں جو ہے وہ نہیں دیکھ پاتے. ہماری جو لینگویج ہے اس کے بیک گراؤنڈ نالج کے بارے میں ہمیں نہیں پتہ ہوتا, اس لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس لینگویج کو اچھے سے اچیو نہیں کر سکتے, اس کو اچھے سے لرن نہیں کر پاتے. تو اس کو اوور کم کیسے کر سکتے ہیں ہم اس کے کلچر نارمس کو, ٹریڈیشنز کو, ایٹیکیٹس کو جو ہے نا وہ ہم اس کو سیکھیں, اس کو انڈرسٹینڈ کریں اور اس کے کلچر ڈفرینسز کو جو ہے نا اس کے بارے میں ہمیں پتہ ہو, تو ہم کیا کر سکتے ہیں اس کے یعنی اس لینگویج کو, سیکنڈ لینگویج کے بارے میں اویئر ہو جائیں گے اور ہم اس کو اچھے سے سیکھ پائیں گے. سیکنڈ کوشچن دیکھیں تو اس میں ہے اس لینگویج کا ایکوزیشن انیٹ اور لرنڈ بائی دا انوائرمنٹ. اب انیٹ ہے یعنی لینگویج جو ہے یہ لرن کی جاتی ہے یا مطلب کہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کی پہلے سے ہی مائنڈ میں لینگویجز ہوتی ہیں. تو لینگویج جو ہے وہ کیا ہے, دا کمپلیکیٹڈ پروسیجر آف لرننگ اے لینگویج انوالوز بوتھ نیچرل ایبلٹی اینڈ انوائرمنٹل انفلوئنسز, یعنی جو ایک پروسیس ہے لرننگ کا لینگویج کو, یہ نیچرل بھی ہوتا ہے اور اس کو جو ہے انوائرمنٹل انفلوئنس بھی ہوتا ہے, یعنی اس میں معاشرے کا بھی رول ہوتا ہے, اس میں ہمارے نیچرل ایبلٹی بھی ہوتی ہے. تو اس میں دیکھیں نیکسٹ دیکھیں وائل اٹ از وائڈلی ایگریڈ دیٹ دا انوائرمنٹ ہیز اے سبسٹینشیل امپیکٹ آن لینگویج لرننگ. ہم یہ بھی اس سے جو ہے نا ایگری کرتے ہیں کہ جو انوائرمنٹ ہے یہ ایک امپورٹنٹ رول رکھتا ہے لینگویج لرننگ میں. اٹ از آلسو انڈرسٹوڈ دیٹ سم نیچرل لنگوسٹک اینڈ کوگنیٹو ایبلٹیز سپورٹ لینگویج ڈیولپمنٹ. اب یہ بھی جو خیال کیا جاتا ہے کہ جو لینگویج ہے نیچرل لنگوسٹک ہے, ٹھیک ہے, نیچرل زبان کون سی ہوتی ہے, جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کے جو ہے وہ کچھ ساؤنڈس پروڈیوس کرتے ہیں اور کچھ ایسا ایسا وہ ماں کہنا سیکھتے ہیں, اللہ کہنا سیکھتے ہیں, یا ڈفرینٹ ورڈس جو ہیں وہ بولتے ہیں. تو یہ ایک نیچرل ایبلٹی ہے, نیچرل لنگوسٹک ہے, ٹھیک ہے. کوگنیٹو ایبلٹیز یعنی تھنکنگ ایبلٹیز, سوچنے کی ایبلٹیز جو ہیں وہ لینگویج ڈیولپمنٹ کو سپورٹ کرتی ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں تو گرامیٹیکل پیٹرنز جو ہیں وہ بھی لینگویج کو, جو لینگویج کی فنڈامنٹل سملرٹیز ہیں اس میں ہمیں سمجھنے میں جو ہے وہ آسانی ہوتی ہے. یعنی اب دیکھیں اگر ہماری نیٹیو لینگویج جو ہے وہ اردو ہے یا پنجابی ہے تو اس کو ہم یوز کرتے ہوئے ہم انگلش میں بہت سے ورڈس جو ہیں سینٹینسز بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. نوم چومسکی جو ایک لنگوسٹ تھا اور اس کا یہ کہنا تھا کہ جو لینگویج ہے ایکوزیشن ہے یہ ایک ایسا میکانزم ہے, امیجنڈ میکانزم ہے جس میں جو لرنرز جو ہیں وہ لینگویج کو ایزیلی پک کر سکتے ہیں. یعنی ایک جو ہے امیجنڈ نیچرل میکانزم ہے, نوم چومسکی کے مطابق یہ ایک نیچرل میکانزم ہے لینگویج ایکوزیشن کا, ٹھیک ہے. یعنی اس کے مطابق کہ ہم لینگویج کو سیکھتے نہیں ہیں, یہ ایک نیچرل ہے. اس کے بعد دیکھیں چائلڈ لینگویج ڈیولپمنٹ از سگنیفیکنٹلی انفلوئنسڈ بائی دا لینگویجز ٹو وچ دے آر ایکسپوزڈ. So the language input offered by providers and their surroundings, they pick up vocabulary, grammar and pronunciation. اب جو ایک چائلڈ ہے, ٹھیک ہے, ایک کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے یا چائلڈ ہے وہ لینگویج ڈیولپمنٹ سیکھ رہا ہے یا لینگویج کو ڈیولپ کرنا سیکھ رہا ہے,
تو وہ کیا کرے گا، جو بھی اس کے جو پرووائڈرز ہیں، یعنی اس کے جو ماحول میں ارد گرد کے لوگ اس کو پرووائڈ کر رہے ہیں، تو وہ کیا کرے گا، اس سے ووکیبلری، گرامر اور پروننسیشن کو جو کیا کرے گا، وہ ایکوائر کرے گا، اس کو سیکھ لے گا. ٹھیک ہے. اس میں انفلوئنس آف دا انوائرمنٹ کیا ہے، اس میں لینگویج ایکسپیرینشیل ہے اور کلچر اسپیسیفک ویریشن کنسسٹ آف ہے. ٹھیک ہے. اس میں کیا آئے گا کہ جو لینگویج کو ہم کس طرح سے سیکھ سکتے ہیں، لسننگ کے تھرو، اسپوکن نیو ورڈس. ٹھیک ہے. pick up knowledge while listening to their family members, youngsters and the community as well as by interacting with peers. اب جو بچے ہیں وہ کس طرح سے نیو ورڈ سیکھتے ہیں، جب وہ فیملی کو لسن کرتے ہیں. ٹھیک ہے. فیملی ممبرس کو لسن کرتے ہیں، ینگسٹرس کو، اپنے کلاس فیلوز کو، اپنے جو ان کی ایج کے بچے ہوتے ہیں ان کو لسن کرتے ہیں، ان سے سنتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ لینگویج یعنی نئے الفاظ جو ہیں وہ بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح کلچر اور سوشل ویریبلس جو ہیں وہ بھی لینگویج ایکویزیشن میں بہت اہم رول پلے کرتے ہیں. جیسے سوسائٹیز ہوتی ہیں تو اس میں ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ان میں ڈفرینٹ جو ساؤنڈس ہیں وہ پروڈیوس ہوتے ہیں، یعنی ہر ایک انسان کا لہجہ اپنا ہوتا ہے، تو ڈفرینٹ ٹونس جو ہے وہاں پہ سیکھنے کو ملتی ہے. اس کے بعد یہاں پہ اگزامپل ہے کریٹیکل ڈیوریشن اور لینگویج امپوورشمنٹ. تو یہ آپ نے اگزامپل جو ہے نا اس کی دیکھ لینی ہے. بہت ہی ایزی اسائنمنٹ تھی آپ کی. اگر آپ لوگوں کو کنفیوژن ہوتی ہے تو آپ لوگ کو کمنٹ باکس میں لازمی پوچھے گا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اسی طرح سے آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، بیل کے آئیکن پر کلک کر دینا ہے، اور اسی طرح سے اسٹے رہنا ہے اس چینل کے ساتھ. آپ لوگوں کو انشاءاللہ جو ہے وہ کبھی مس گائیڈ نہیں کیا جائے گا. آپ کو ریلیونٹ اور پراپر جو 100% کریکٹ سولوشن جو ہیں وہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں وتھ PDF فائل. یہ فائل آپ لوگ ڈسکرپشن باکس میں جو ہے نا وہ لنک ہوگا، وہاں سے آپ لوگ اس کو حاصل کر سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ لوگ ایک لائک لازمی کیجیے گا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.